کراچی رپورٹ مجید ملا. ہمارا اعلان پرامن پاکستان کے مرکزی چیئرمین خلیفہ محمد تسلیم راجپوت صاحب کی ہدایت پر ہیٹ اسٹاک کراچی میں لگنے والا دوسرا کیمپ جس میں ٹھنڈے پانی کا شربت اور دودھ والی لسی کا انتظام کیا گیا ہے. صوبائی سندھ کی صدر چودھری شازیہ بلال کی جانب سے اورنگی 10 نمبر کراچی میں اس موقع پر ہمارا اعلان پرامن پاکستان بین المذاہب ہم آہنگی ادارہ برائے انسانی حقوق صوبائی سندھ کی صدر چودھری شازیہ بلال نے کہا کہ گرمی کی شدت کو محسوس کرتے ہوئے ہم نے کراچی میں اپنے ادارے کی جانب سے یہ دوسرا کیمپ لگایا ہے. ہم انسانیت پر کام کرنے کو ترجیح دیتے ہیں. ہمیں ہمارے مرکز کی طرف سے بھی یہی ہدایت ملی ہے, جتنا ہو سکے انسانیت کی خدمت کریں اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. اس موقع پر کراچی کے ذمہ داران نے بڑی تعداد میں شرکت کی. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد.